محفل جاری ہے الحمد للہ 23 رمضان المبارک آج شب خصوصی انعقاد ہے رات 1 بجے سے براہ راست آپ کے ساتھ ہوں گے انشاءاللہ ابھی نعت سنیں گے قصیدہ بردہ شریف اور پھر دعا ہوگی انشاءاللہ دلو نگاہ کی دنیا نئی نئی ہوئی ہے دلو نگاہ کی دنیا نئی نئی ہوئی ہے درود پڑھتے ہی ایک کیسی روشنی ہوئی ہے اور میں بس یوں ہی تو نہیں آ گیا ہوں محفل میں میں بس یوں ہی تو نہیں آ گیا ہوں محفل میں کہیں سے اذن ملا ہے تو حاضری ہوئی ہے یہ سر اٹھائے جو میں جا رہا ہوں جانب خلد یہ سر اٹھائے جو میں جا رہا ہوں جانب خلد میرے لیے میرے آقا نے بات کی ہوئی ہے مجھے یقین ہے انشاءاللہ مجھے یقین ہے وہ آئیں گے وقت آخر بھی مجھے یقین ہے وہ آئیں گے وقت آخر بھی میں کہہ سکوں گا زیارت ابھی ابھی ہوئی ہے دل و نگاہ کی دنیا نئی نئی ہوئی ہے ارے درود پڑھتے ہی یہ کیسی روشنی ہوئی ہے اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد لجپال جدا رکھوالا اے لجپال جدا رکھوالا اے اون کون مٹاون والا اے اون کون مٹاون والا اے ساڈی اس سونے نال لگ گئی اے ساڈی اس سونے نال لگ گئی اے جیڑا توڑ نبھاون والا اے صلی علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد جب حسن تھا ان کا جلوہ نما انوار کا عالم کیا ہوگا جب حسن تھا ان کا جلوہ نما انوار کا عالم کیا ہوگا دیوانی ہے دنیا بن دیکھے ہر کوئی فدا ہے بن دیکھے تو دیدار کا عالم کیا ہوگا سارے پڑھو درود اج سرکار آ گئے سارے پڑھو درود اج سرکار آ گئے دنیا تے دو جہاں دے سردار آ گئے کتنا نیاز کرم ہو گیا دنیا کہنے لگی پنج تن کا گدا مجھ پہ کتنا نیاز کرم ہو گیا دنیا کہنے لگی پنج تن کا گدا اس گھران کا جب سے میں نوکر ہوا اس گھران کا جب سے میں نوکر ہوا سب سے اچھی میری نوکری ہو گئی اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد اللہم
وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل حبيب الله شفيع المذنبين مالك مقتهي حبيب استو وزوتا نم چشم التفات در بلائنا کہانو در جميع حادثات ہم محبوب حق اور شافع روز جزا نا کہانی آفتوں میں آپ کا ہے آسرا اے حبیب ہر مصیبت والدی امیدگار اے شفیع نا کہانی آفتا کی تے پناہ مولا یا صلی خلقي مالي من ألوذ به يا أكرم الخلق مالي من ألوذ به سواك عند حلول الحادث العمامي كرامي طرز خلقت من ندارم ملتجا جستو دروات قیامت نیز در افتادها اکرم المخلوق مانگوں اور میں کسے پناہ حادثات عام میں گئے آپ میری تکیگا اکرم المخلوق دے بن کون دے دائم بنا ہر مصیبت عام خاص تو اے میری تکیگا مولا یا صلی خلق كلهم فإن من جودك الدنيا وذراتها فإن من جودك الدنيا وذراتها ومن علومك علم اللوح والقلم هست از جود تو دا آخرت استو کرم از علوم توست علم لوح نیز علم قلم بے شمار دونوں جگہ گئے آپ کا جود و کرم علم کل ہے آپ کا اور جزو ہے لوح و قلم اے جہاتے ہو جا دو اتڈا جو دو کرو آپ دے کل علم داہتا جزو ہے لو ہو کلم مولا یا صلی وسلم دائما آباد على حبیبك خیر خلق کلیم مولا یا صلی وسلم دائما
كلهم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم اللهم أنت السلام منك السلام تباركت ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن وأعوذ بك من العجز والكسل وأعوذ بك من البخل والجبن وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال يا رب العالمين اللهم آت نفسي تقواها وزكيها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها يا رب العالمين اللهم إني أعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشى ونفس لا تشبع ودعوة لا يستجاب لها برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا غفور يا غفور يا غفور اللهم اغفر لنا بالقرآن العظيم اللهم حل مشكلاتنا بالقرآن العظيم اللهم اشف أمراضنا بالقرآن العظيم ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد اللهم أجرنا من النار اللهم أجرنا من النار اللهم أجرنا من النار يا مجير يا مجير يا مجير رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين يا حي يا قيوم يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الطول والإنعام اے تمام کائنات کے رب اے زمین و آسمان میں رہنے والے ہر مخلوق کے رب مولا کوئی زمین کا کائنات کا ایسا ذرہ نہیں جس سے تیری ربوبیت کی احتیاج نہ ہو مولا ہم بھی تیری ربوبیت کے محتاج ہیں تیرے محتاج ہیں مولا کریم ہر معاملے میں تیرے محتاج ہیں یا الہ العالمین ہم تیری بارگاہ میں دعا کرتے ہیں مولا افطار کے ان لمحات میں آج تاک رات ہے مولا اس کے صدقے میں ہماری مغفرت فرما ہمارے تمام گناہوں کو معاف فرما جو گناہ ہم سے عمدن ہوئے جو جانے انجانے میں ہوئے یا الہ العالمین جو بھول کر ہوئے تمام گناہوں کی معافی مانگتے ہیں معاف فرما یا الہ العالمین آئندہ زندگی میں ہمیں
گناہوں سے بچنے کی توفیق نصیب فرما، ہمیں اپنے اور اپنے پیارے محبوب کی اطاعت بھری زندگی عطا فرما، محبوب کی پیروی نصیب فرما۔ یا الہ العالمین، اے مالک و مولا، ہماری زبانوں کو اپنے ذکر سے، اپنے محبوب کے ذکر سے جاری و ساری فرما۔ یا الہ العالمین، اس وقت جتنے لوگ تیری بارگاہ میں اپنے ہاتھوں کو اٹھائے ہیں مولا کریم، جہاں جہاں تیری بارگاہ میں ہاتھ اٹھے ہیں، ان خالی ہاتھوں میں اپنی رحمتیں بھر دے۔ یا الہ العالمین، کسی کو محروم نہ فرما، سب کی جھولیاں اپنی خاص رحمتوں سے، اپنے خاص فضل و کرم سے مملو فرما دے، ظاہر باطن کی پاکیزگی عطا فرما، تمام بیماروں کو شفا عطا فرما، بے اولادوں کو نیک و صالح اولاد نصیب فرما، تنگ دستوں کو وسعت رزق نصیب فرما، قرض داروں کو بار قرض سے سبکدوشی نصیب فرما، بے سببوں کو اسباب مہیا فرما، جن گھروں میں جوان بیٹیاں بہنیں بے رشتہ ہیں، اچھے نیک صالح رشتے عطا فرما۔ یا الہ العالمین، جو بے جا مقدمات میں اسیر ہیں، رہائی عطا فرما، گھروں سے روٹھے ہوئے ہیں، واپس لوٹنے کی توفیق نصیب فرما، اولاد نافرمان ہے، یا الہ العالمین اولاد کو فرما بردار بنا دے۔ یا الہ العالمین، تمام عالم اسلام کی خیر فرما، ملک پاکستان کو امن سلامتی عطا فرما، تمام مرحومین کی مغفرت فرما۔ یا الہ العالمین، مرحوم حاجی امین جاپان بیٹری والے کی مغفرت فرما۔ یا الہ العالمین، ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام نصیب فرما۔ اے آر وائی فیملی کے تمام مرحومین کی مغفرت فرما۔ یا الہ العالمین، اے آر وائی کی اس عظیم ٹرانسمیشن کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما، پورے اسٹاف پر، مینجمنٹ پر اپنی خاص فضل و کرم فرما، اپنا خاص فضل و کرم فرما۔ نعمان بھائی کو یا الہ العالمین صحت کاملہ عاجلہ عطا فرما، صہیب بھائی اور سعد بھائی کا ایکسیڈنٹ ہوا، یا الہ العالمین انہیں صحت کاملہ عاجل عطا فرما۔ دنیا کے کونے کونے سے، جہاں جہاں سے پیغامات آئے دعاؤں کے لیے، یا الہ العالمین سب کی دعائیں قبول فرما، ہماری ایک ایک دعا پر فرشتوں کی آمین فرما۔ یا الہی، ہر جگہ تیری عطا کا ساتھ ہو، جب پڑے مشکل شہ مشکل کشا کا ساتھ ہو، یا الہی رنگ لائیں جب میری بے باکیاں، ان کی نیچی نیچی نظروں کی حیا کا ساتھ ہو۔ بحق لا الہ الا اللہ محمد